جب میں نے اس کو کمپلیٹ کیا، اس کو چلایا اور اس کو میں نے تھوڑا سا اڑایا، تو اس وقت مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں بالکل ہوا میں ہو گیا ہوں. میں نے مجھے کوئی محسوس نہیں ہو رہا تھا کچھ بھی، یعنی جو میں نے پیچھے تکلیفیں برداشت کی تھیں وہ مجھے ذرا سی بھی محسوس نہیں ہو رہی تھی.